أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كلامه العزيز، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. هر قسم کی حمد ثنا، هر قسم کی تعریف و تقدیس صرف اللہ وحدہ لا شریک لہو کے لیے لائق ہے، جس نے ہمیں جہاں اپنی سب سے اعلیٰ ترین مخلوق میں بنایا وہیں پر ایمان اور ہدایت کی دولت سے نوازا، اور ہم سب کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں شامل فرمایا، جو ایک عظیم احسان ہے. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے یہ ماہ مبارک، جس کو ماہ ربیع الاول کے نام سے ہم جانتے ہیں، بڑی گہری نسبت ہے. اور عمومی طور پر ہماری عوام ماہ ربیع الاول کو ماہ میلاد بھی بولتی ہے. انہیں صرف اس بات کا پتہ ہے کہ اس ماہ کے اندر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد منائی جائے، انہیں صرف اس بات کا علم ہے کہ یہ میلاد النبی کا مہینہ ہے، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس ماہ کے ساتھ بڑا ہی گہرا تعلق ہے. اور یہ تعلق تین اعتبار سے، یہ تعلق ہے آپ کی ولادت کا، اور اسی تعلق کو لے کر ہمارے انڈیا اور پاکستان وغیرہ کے اندر اور کچھ عرب ممالک کے اندر بھی میلاد النبی کا جشن یا میلاد النبی کی محفلیں سجائی جاتی ہیں، اور مولد النبی کے نام سے بہت سارے رسومات بھی لوگ انجام دیتے ہیں. دوسرا جو تعلق ہے اور تیسرا جو تعلق ہے جس کا اس ماہ سے بڑا گہرا تھا، اور عمومی طور پر ہمارے ذہنوں سے یہ دو باتیں اوجھل ہوئی، دوسرا جو تعلق ہے وہ ہے ہجرت کا تعلق. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت بھی اسی ماہ کے اندر مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ کو جب آپ تشریف لائے تو وہ یہی ماہ تھا، اور یہی بارہ ربیع الاول جب آپ قبا کی جانب سے مدینہ النبی میں صلی اللہ علیہ وسلم میں جب آپ داخل ہوئے تو وہ عید کا دن تھا بارہ ربیع الاول. اور اسی طرح جو اور ایک تعلق ہے اور وہ ہے آپ کی اس دنیا سے وفات، اور وہ بھی عید کا دن اور بارہ ربیع الاول. یہ دونوں باتیں ہجرت
اور آپ کی وفات. بارہ ربیع الاول کو ہوئی صحیح سند سے آپ کو تقریباً ہر حدیث کی کتابیں آپ پائیں گی. اس کے برخلاف میلاد النبی کے سلسلے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے سلسلے میں جو بارہ ربیع الاول کا بڑا ہی ہنگامہ مچا ہوا اس کے بارے میں ہم ہی نہیں بلکہ جو لوگ مناتے ہیں آپ ان سے بھی پوچھیے. ہمیں کوئی ایک صحیح روایت آپ دے دیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت مبارکہ بارہ ربیع الاول کو ہوگی تو ہم بھی اس کا اہتمام. یہ اور بات جشن کے طریقے ہوں گے مختلف ہوں گے لیکن اہتمام اس اعتبار کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کی اس کی ولادت مبارکہ بارہ ربیع الاول ہوگی اگر ثابت ہو. لیکن قیامت تک ایسی کوئی دلیل انہیں مل نہیں سکتی, ایسی کوئی صحیح روایت وہ پیش نہیں کر سکتے جو لوگ بارہ ربیع الاول کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سمجھ کر جشن مناتے ہیں. روایات مختلف ہیں, سات سے زیادہ روایتیں موجود ہیں. دو کی روایت بھی کہ دو ربیع الاول رسول اللہ کی پیدائش, آٹھ کی روایت بھی ہے, نو کی روایت بھی ہے, دس کی روایت بھی ہے, بارہ کی روایت بھی ہے, مختلف روایات موجود ہیں. لیکن سب کو چھوڑ کر صرف بارہ ہی کو اختیار کیا گیا ہے. اور آپ کو پتا ہے کہ بارہ جو اختیار کو کیا گیا ہے حقیقت محمد رسول اللہ کی ولادت کا اس کے اندر کوئی ثبوت نہیں ہے. وہ ثبوت اگر ہے تو رسول اللہ کی وفات کا ثبوت ہی. اب ہمارے جو حضرات جو بارہ جشن ولادت نبی مناتے ہیں ہم اس سے پوچھتے ہیں جشن ولادت نبی کا کوئی ثبوت نہیں ہے میرے پاس, لیکن وفات النبی کا ثبوت تو ہے, تو کیا آپ کا ایمان کے بعد گوارہ کرتا ہے کہ آپ وفات النبی کے لیے آپ جشن ولادت النبی کے نام سے منائیں اور وفات النبی ہوئے؟ ہمیں پوچھتے ہیں کہ اگر آپ کے والد کا انتقال ہو گیا, آپ کے دادا کا انتقال ہو گیا, اس دن سے لے کر چار چالیس دن تک آپ چہلوں کے نام سے کوئی رسم و رواج نہیں کرتے, کوئی خوشی کا کام نہیں کرتے, کوئی ایسا ایسی کوئی چیز نہیں کرتے, کوئی سگائی نہیں کرتے, کوئی منگنی نہیں کرتے, کوئی شادی بیاہ نہیں کرتے غم کے مارے, جبکہ وہ بھی اسلام میں غلط ہے. چائے کا آپ اسی دن خوشی منائیں جب آپ کے اپنے والد کی آپ کے عزیز کی خوشی آپ اس دن نہیں مناتے ہیں. تو وفات النبی صلی اللہ علیہ وسلم بخاری کی روایت ہے, مسلم کی روایت ہے, اور بھی احادیث کی روایت ہے موجود ہے جو بارہ ربیع الاول کی وفات کا دن ہے اس دن آپ خوشی منا رہے ہیں. تو یہ میلاد النبی کی خوشی ہے, یہ وفات النبی کی خوشی ہے. آپ اس طرح کے عمر نہیں جب اس دن آپ کی وفات کے دن آپ کے باپ کی خوشی آپ نہیں منا سکتے, آپ کے گھر کے اندر خوشی کا کام تو روک دیتے ہیں, اور رسول اللہ کی وفات جس کے بارے میں انس رضی اللہ تعالی عنہ جو آپ کے خادم رہے دس سال تک وہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ میں داخل ہوئے تو اس دن سے زیادہ ہمارے لیے خوشی کا دن اور کوئی نہیں تھا. اور جب رسول اللہ کے انتقال ہوا تو اس دن سے زیادہ ہم لوگوں کے لیے, ہم صحابہ کے لیے تاریخ دن اور غم کا دن اور کوئی نہیں تھا. اور یہ خبر وفات جب صحابہ کو پہنچی تو کہیں صحابہ بے ہوش ہو گئی, کئی صحابہ کی عقل اس وقت معروف ہو گئی, پتہ نہیں کہ کیا کریں, عقل نے کام کرنا چھوڑ دیا. عمر بن خطاب جیسا قوی انسان, جیسا بہادر انسان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کی خبر سن کر وہ جھکانے نہیں رہے, تلوار نکال دی کہ کون کہہ رہا ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا گئے, جو کہے جو کہے اسے گردن اڑا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اسی طرح جس طرح موسیٰ علیہ السلام گئے تھے کوہ طور پر اور واپس آئے, اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے ملاقات کے لیے گئے واپس آئے. ہم فاطمہ ہوش چکانے ہیں, یہ ہم نہ کرم نہ کرم صحابہ کے درمیان جس کا ثبوت موجود ہے, اور اس دن کو آپ بغیر کسی ثبوت کے یہ منا رہے ہیں کہ رسول اللہ کا دن پیدا ہوئے. تو یہ رسول اللہ کی محبت ہے یا آپ کی دشمنی ہے؟ الفاظ پڑھ سکتے ہیں میرے
لیکن حقیقت ہے یہ سازش ہے، یہ سازش ہے جو محمد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے رسول اللہ کو وفات کے دن آپ جشن منائیں، اور ان کو جو جشن نہ منا ان کو کہیں گے وہ ابھی یہ دشمن خدا دشمن رسول ہے، یہ وہ ہے جو رسول ہی کو نہیں مانتے، یہ وہ ہے جو رسول اللہ کو گالیاں دیتے ہیں، یہ نفرت کرتے ہیں اللہ کے رسول سے۔ ہم کہتے ہیں خوش کے نام ہو میرے بھائی، جب آپ اپنے کسی عزیز کی وفات کے دن آپ خوشی نہیں مناتے تو محمد رسول اللہ ہم سب سے پیارے ہیں، ہم سب سے پیارے ہیں، ہمارے ماں باپ سے پیارے ہیں، ہمارے عزیز وقارب سے پیارے ہیں، بیوی بچوں سے زیادہ پیارے ہیں، اور ہونا بھی چاہیے۔ محمد رسول اللہ نے ارشاد فرمایا لا یؤمن احدکم حتی یکون حواہ حتی یکون احب الیہ والدہ وولدہ والناس اجمعین، فرمایا کہ تم میں کا کوئی انسان مومن نے کامل نہیں ہو سکتا، ایمان کے مکمل حال میں پہنچ نہیں سکتا جب تک کہ میں اس کے باپ سے زیادہ، اس کے اولاد سے زیادہ، تمام لوگوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں۔ ہم نے کہ ہر ایک کے دل کے اندر ایمان کے اعتبار سے، ایمان کا تقاضا یہی ہے، ایمان کے اعتبار سے ہم نے کہ ہر ایک محمد رسول اللہ کا تنقو کی چاہت میں بہت آگے الحمد للہ۔ ہمارے ماں باپ سے زیادہ ہم چاہتے ہیں، ہمارے اپنے عزیز و اقارب زیادہ چاہتے ہیں، ہمارے بیوی بچوں سے زیادہ ہم اللہ کے رسول چاہتے ہیں، اور امید بھی کرتے ہیں کہ محمد رسول اللہ کے ساتھ اللہ تعالیٰ حشر فرمائے، اللہ کے رسول کے ساتھ ہماری جنت میں ملاقات اللہ فرمائے، اور آپ کے ساتھ ہم سب کو اللہ تعالیٰ فرمائی، یہ ہماری امید تھی، ہماری دعائیں بھی ہیں۔ لیکن ہوش کے ناطم تک اسے بات نہیں کہ ایسی محبت رکھنے والے کہ جن جن اللہ کے رسول کے وفات اس دن ملا بنائے، اس دن جشن منا، اس دن خوشی منائے، یہ کون سا اسلام ہے، کون سی محبت ہے؟ یہ محبت کے نام پہ سازشیں نبی و رسول ذرا لوگوں تک پہنچائے اس بات، یہ محبت کے نام پہ سازشیں، یہ محبت کے نام پہ رسول اللہ کے ساتھ غداری، یہ محبت کے نام پہ رسول اللہ کے ساتھ نفرت کی آگ پھیلائی جا رہی ہے۔ جو ہمارے مسلمان ماشاء اللہ کافی سیدھے سادھے لوگ ہوتے ہیں، اور اس بات کا کوئی پتا نہیں ہوتا کہ یہ چیزیں کہاں سے آئی، یہ کس نے ہمارے معاشرے کے اندر کس نے پھیلایا، اور کس نیت کے ساتھ کس سادھے چاہتے ہیں پھیلائی جاتی۔ اسی وجہ سے بہت سارے رسم و رواج، بہت سارے غیر اقوام کی، بہت ساری ہندوؤں کی چیزیں ہمارے اندر آ گئی، بہت ساری جو ہے وہ چیزیں جو سکھوں کی ہیں ہمارے اندر آ گئی، بہت ساری وہ چیزیں جو کرسچینٹی کی ہیں وہ ہمارے اندر آ گئی، اور میلاد النبی اسی کا ایک اسی کی ایک شاخ ہے۔ جب عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کو انہوں نے کرسمس کہا، ان کے پاس عید کا دن بن گیا کہ عیسیٰ علیہ السلام اس دن پیدا ہوئے، تو ہم نے کہا کہ عیسیٰ کسی زیادہ تو ہمارے نبی بڑھ کر، جب تم خوشی مناؤ ان کا برتھ ڈے مناؤ ہم کیوں پیچھے رہے، تو ہم بھی منائے، ہم نے میلاد النبی کا دن مقرر کر دیا۔ نیک اخلاق پر چلتے اور محمد رسول اللہ نے یہی بات فرمائی، یہی بات آپ نے ارشاد فرمائی کہ تم میں یہ وہ لوگ بھی ہوں گے جو اہل کتاب کے نقش قدم پر ایسے چلیں گے جہاں وہ قدم رکھے تم بھی قدم رکھو گی، بالکل پکے پکے سے بات کے پیچھے چلو گی۔ ساری دنیا رسول اللہ آپ کے کو نظارہ کی مراد دے رہے ہیں کہاں کہاں، جی ان کے نقش قدم پر چلو، اور اسی نقش قدم پر چلتے ہوئے ہم نے میلاد النبی کا کبھی یاد کیا۔ میلاد النبی اب اگر وہ اگر جو ہے برتھ ڈے منا رہے ہیں جیسس برتھ ڈے، تو ہم نے اس کا نام عربی میں کنورٹ کر دیا، اردو میں کنورٹ کر دیا، عربی میں کہا کہ مولود النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اردو میں کہہ دیا میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم، وہی برتھ ڈے پروفٹ برتھ ڈے، وہ انگلش میں ہوا یا اردو میں ہوا عربی میں ہوا بات وہی ہوئی۔ اب اسی کے اعتبار سے جب ان کے پیچھے چل رہے ہیں اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی اعتبار سے ارشاد فرمایا کہ لا تذروني كما اترك النصارى عيسى ابن مريم انما نعبد الله فقولوا عبد الله ورسوله، فرمایا کہ تم مجھے اس طرح میرے مرتبے سے بڑھاؤ نہ چڑھاؤ جس طرح عیسیٰ بن مریم کو ان کے ماننے والوں نے پڑھا دیا چڑھا دیا، ان کو بندگی سے نکال کر الوہیت میں داخل کر دیا، الہ بنا دیا، ٹرینٹی کا عقیدہ موجود تھا، اس وقت سارے جو جناب کا عقیدہ اس وقت بھی موجود تھا، عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا درجہ دے دیا گیا۔ بولی فادر دا سن اور بولی وہ یہ تین مل کر ون
کہ تینوں مل کر ایک ہی عقیدہ کا جو عقیدہ ہے یونٹی کا عقیدہ اس عقیدے میں عیسیٰ علیہ السلام کو بحیثیت بیٹا اللہ کے ساتھ شامل کر دیا گیا. رسول اللہ ارشاد فرمایا مجھے اس طرح اللہ تعالیٰ کے اختیارات میں شامل نہ کرو, میرے بارے میں کہو تو کیا کہو, عبد اللہ و رسول, اللہ کے بندے ہیں اور اللہ کے رسول ہیں. اللہ کے بندے ہونے کے بعد ہم سب اللہ کے بندے ہیں, لیکن جو فرق ہم نے اور محمد رسول اللہ کے درمیان میں ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے وہ ڈسٹنکشن دیا, وہ امتیاز دیا, وہ خصوصیت دی, وہ یہ کہ آپ اللہ کے رسول ہیں اور آخری رسول ہیں. اور یہی وہ چیز ہے جو محمد رسول اللہ کے وفات پر جو صحابہ نے جس چیز کو فیل کیا, جس کو محسوس کیا اور جس پر غم زدہ ہوئے. رسول اللہ کے وفات پر ایک عام سی چیز ہے کہ آپ آئے دنیا سے جو آپ گئے چلے بھی گئے. اور یہی وہ چیز تھی جو ابو بکر صدیق نے جب آئے تلاوت کی کہ رسول اللہ انتقال کر گئے, اس لیے کہ جس طرح وہ آئے اس طرح وہ چلے بھی گئے, جس طرح بہت سارے اس سے پہلے کہ انبیاء اور رسول آئے اس طرح انبیاء اور رسول اس طرح دنیا سے چلے گئے, کوئی باقی نہیں رہا. تو رسول اللہ باقی نہیں رہنا ہے, آپ کو بھی جانا ہے, آپ چلے گئے. لیکن جس چیز کو انہوں نے غم کے اعتبار محسوس کیا وہ کیا, وہ یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے اس کائنات کے آخری نبی, آخری پیغمبر, آپ کے دنیا سے جانے کے ساتھ وحی الہی کا سلسلہ منقطع ہو گیا. اللہ کی طرف سے ہدایات جو نازل ہوا کرتی تھی, جو سلسلہ جو چل رہا تھا نوح علیہ السلام کے کے دور سے لے کے رسالت کا سلسلہ شروع ہوا, وہ رسالت کا سلسلہ ختم ہو گیا. اسی وجہ سے ام ایمن کے پاس ابو بکر صدیق اور عمر رضی اللہ تعالی عنہما جب پہنچے تو دیکھا کہ وہ بیٹھی رو رہی تھی, کہا کہ ام ایمن کیوں رو رہی, کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد آ گئی, تو کہا کہ وہ تو اللہ تعالی کے پاس بہتر مقام میں ہوں گی, یہ دنیا سے زیادہ اعلیٰ درجات میں اللہ تعالی آپ کو وہاں پر اپنی جگہ رکھا ہوگا, یہ ہمارا ایک خاص. کہا کہ میں اس کے لیے نہیں رہوں, مجھے پتا ہے کہ آپ سب سے زیادہ اعلیٰ مقامات میں ہوں گی, یہاں سے بہتر ہے کہ آپ ہیں وہاں پر. لیکن جو چیز میرے آنکھوں بہا رہی ہے وہ یہ کہ آسمان الہی سے وحی کا جو سلسلہ اس زمین پر جو جاری تھا وہ سلسلہ ختم ہو گیا. اب اس کے بعد اللہ کی طرف سے کوئی وحی آنے والی نہیں, اللہ کی طرف سے رحمت کی شکل میں کوئی اللہ کا حکم نازل ہونے والا نہیں, یہ سلسلہ ختم ہو گیا. اور اتنے رقط انگیز انداز میں انہوں نے بات تو کہی کہ ابو بکر عمر بھی ہونے لگی. تو صحابہ کے درمیان میں محمد رسول اللہ کی وفات یہ بڑی ہی اہمیت رکھتی تھی کہ وحی کا سلسلہ ختم ہو گیا. اور اس دن ہمارے اپنے لوگ یہ میلاد کے نام سے جشن مناتے ہیں میرے دوست, اور میلاد کے ساتھ ساتھ اور بھی شرکیات اور اس کے اندر اور بھی بدعات اور خرافات اس میں داخل کر دی گئی. اگر میلاد جی کا مسئلہ اگر ہو تو رسول اللہ کا مجھے ثابت ہے وہ یہ کہ رسول اللہ کا سنم کا تعلق بڑا گہرا پیر کے دن کے ساتھ ہے. پیر کے دن آپ نے فرمایا کہ انا اولد فی, میں اسی دن پیدا کیا گیا, اسی دن میں پیدا ہوا, وانا بعثت فی, اسی دن مجھے رسالت دی گئی, اسی دن مجھے نبی بنایا گیا, اور فرمایا کہ اسی دن مجھ پر وحی نازل کی گئی, پہلی وحی جو نازل ہوئی اسی دن نازل ہوئی. اور محمد رسول اللہ کو بڑا بڑا پیار اس بات سے تھا کہ رسول اللہ کو ہر پیر کا دن روزہ رکھتے تھے, اس مناسبت سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دن پیدا ہوئے. ہم کہتے ہیں اپنے بھائیوں سے اگر آپ کو بھی محبت حقیقی محبت ہے تو یہ میلاد رات کے جشن چھوڑو اور رسول اللہ کی محبت میں پیر کا دن ہوگا, یہ اللہ کی سنت بھی ہے. اور اگر میلاد منانا تو میلاد کا ایک طریقہ بھی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بحیثیت شکرانہ یا کہ بحیثیت اللہ کی نعمت جو اللہ نے آپ کو دنیا میں بوجھ کیا اور آپ کو اللہ نے آخری نبی بنایا رسول بنایا, آپ پیر کے دن روزہ رکھا کرتے تھے, پیر کے دن کا روزہ رکھنا سنت بھی ہے اور رسول اللہ کی ولادت سے اس کا تعلق بھی ہے. اگر حقیقی اعتبار سے اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے تو پھر یہ سنت کو زندہ کیا جائے کہ پیر کا دن روزہ رکھا جائے. اور رسول اللہ جمعرات کے روزہ رکھتے تھے اور فرماتے تھے کہ پیر اور جمعرات کے دن اللہ کے حضور اعمال کو پیش کیے جاتے ہیں, تو میں یہ چاہتا ہوں کہ جب میرے اعمال پیش کیے جائیں تو اللہ کے ہاں میں رضا, اللہ کے ہاں میں رضا. تو میرے دوست اسی طرح ہجرت کا بھی گہرا تعلق اس ماہ سے اس ماہ مبارک کے ساتھ ہے کہ رسول اللہ کا ہم جب نکلے جو جب نکلے مکے مکرمہ سے تو وہ ربیع الاول کی چاند رات تھی, اور پھر جب آپ تین رات غار صوب میں چھپے رہے پھر وہاں سے نکلنے کے بعد آٹھ دن کا سفر تھا, یہ آٹھ دن کے سفر میں جب آپ پہنچے مدینہ منورہ کو تو وہ بارہ ربیع الاول کا دن, بارہ ربیع الاول
اور یہ عزت کا اتنا گہرا تعلق ہے کہ آپ کو پتا ہوگا جب مسلمان تاریخ کو مقرر کرنا چاہ رہے اسلامی سال کہاں سے شروع ہو تو کسی نے کہا کہ رسول اللہ کی وفات سے شروع, کسی نے کہا کہ رسول اللہ کی ہجرت سے شروع ہو, کسی نے کہا کہ کوئی اور مناسبت, کسی نے کہا کہ ولادت سے شروع ہو. عمر نے ان سب باتوں کو مقرر کیا اور کہا کہ یہ دو باتیں دو مجھے کس پہ اختیار کروں, یا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت سے ہو یا پھر آپ کی وفات سے ہو. پھر اس کے بعد طے یہ ہوا کہ ہجرت کا واقعہ اتنا قوی ہے اسلام کے اعتبار سے اور اس امت کے اعتبار سے کہ ہجرت کی تاریخ محمد اسلامی تاریخ ہجرت سے شروع کی جائے اور ہجرت جس وقت بھی اس وقت سے اسلامی پہلا سال قرار دیا گیا. یہ اور بات ہے کہ پہلا مہینہ محرم قرار دیا گیا لیکن سال وہ جس سال رسول اللہ کا ہجرت فرمائی, اس ہجرت کے ذریعے سے اللہ نے دین کو بلندی عطا فرمائی, اس دین کو غلبہ عطا فرمائی. 13 سال رسول اللہ مکے میں رہے, نبوت کی زندگی گزارے لیکن چند سو صحابہ سے زیادہ اسلام کوئی نہیں لایا, لیکن جب آپ مدینہ منورہ پہنچے تو ہزاروں کی تعداد میں اسلام بہت ہی مختصر ہے وقفے میں اسلام پھیلا اور ہزاروں کی تعداد میں لوگ اسلام لے آئے, اسلام کا غلبہ ہوا اور اسلام کی شان و شوکت بڑھی, اسلام کی سلطنت کی بنیاد ڈالی گئی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مشن مکمل ہوا. ہجرت کے بعد ہجرت کے بہت سارے واقعات اور دروس ہے, مستقل موضوع ہے, لیکن کہنا یہ تھا کہ ربیع الاول کو صرف میلاد کا مہینہ لوگوں نے سمجھ لیا ہے, در حقیقت ہجرت کا مہینہ بھی ہے جو بڑا ہی گہرا تعلق ہے رسول اللہ کی زندگی سے اور اسلام اور اس امت اسلام سے بھی, اور اسی طرح رسول اللہ کی وفات کی تاریخ بھی, یہ بھی 12 ربیع الاول ہے جس کا تعلق اسی مہینے سے ہے. یہ خود بھی میرے لیے بہت بڑا سبق ہے امت مسلمہ کے لیے جس میں بہت سارے دروس ہیں. تو لہٰذا یہ جو باتیں آپ کے سامنے رکھی گئی ہیں بڑا ہے کہ دوسروں تک پہنچائیں تاکہ اس غلط فہمی سے لوگ باہر نکلیں کہ 12 ربیع الاول در حقیقت رسول اللہ کی وفات کا دن ہے اور اس بات کا کوئی ثبوت نہیں ہے کہ آپ کی ولادت اس دن ہوئی. ولادت کے سلسلے میں جیسے میں نے کہا کہ مختلف اقوال ہیں, مختلف روایات ہیں, لیکن کوئی روایت 12 ربیع الاول میں ثابت نہیں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دن آپ کی ولادت ہوئی ہو, اس کا کوئی ثبوت نہیں. جو ثبوت ہے وہ یہ کہ یا تو آپ نے اس دن ہجرت فرمائی ہے یا پھر آپ کی اس دن ہجرت مکے سے مدینہ کی طرف ہوئی ہے, اور دوسری ہجرت کے اعتبار سے ہم لوگ اس کا وفات کہتے ہیں کہ رسول اللہ کی ہجرت ہوئی ہے دنیا سے آخرت کی طرف. تو لہٰذا اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحیح اسلام پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے, بدعت و خرافات سے اللہ تعالیٰ ہم سب کو نکالے اور راہ مستقیم پر اللہ ہم سب کو گامزن کر دے, اس کو ثابت قدم کر دے, جس طرح ان مبارک چہروں کو اللہ جمع فرمایا ہے اپنی جنتوں میں اللہ ہم سب کو جمع فرمائے. محمد رسول اللہ کی محبت میں جس طرح ہم سرشار ہیں آپ کی سنتوں کی پیروی کی اللہ ہم توفیق عطا فرمائے, جس طرح یہاں پر اللہ نے اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو جمع کیا ہے اپنے عزیز و اقارب کے ساتھ, اپنے والدین کے ساتھ, اپنے بیوی بچوں کے ساتھ اور دوست احباب کے ساتھ اور ان سب لوگوں کے ساتھ جو ہم سے محبت رکھتے ہیں اور ان سب لوگوں کے ساتھ جن سے ہم محبت رکھتے ہیں, ان سب کے ساتھ اللہ ہم سب کو جنت الفردوس کے اعلیٰ مقامات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت کے ساتھ آپ کی صحبت میں اللہ ہم کو جمع فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك رحمة ورؤوف رحيم. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله وسلم عليه وعلى أصحابه وأهله وإخوانه وسلم عليه تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون, فقد قال الله تعالى في شأن حبيبه, إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين خصوصا منهم على أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى سائر الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واحمي حوزة الإسلام يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين وقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتاهم أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله رحمني ورحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أكبر والله يعلم ما تصنعون.